پھول پہ آ کے بیٹھی تو خود پہ اترانا بھول گئی، ایسی مست ہوئی وہ تتلی پر پھیلانا بھول گئی، ایسے کھلا وہ پھول سا چہرہ پھیلی سارے گھر میں خوشبو، خط کو چھپا کر پڑھنے والی راز چھپانا بھول گئی، اپنے پرانے خط لینے وہ آئی تھی میرے کمرے میں، میز پہ دو تصویریں دیکھی خط لے جانا بھول گئی، برسوں بعد ملے تو ایسی پیاس بھری تھی آنکھوں میں، بھول گیا میں بات بتانا وہ شرمانا بھول گئی، ساجن کی یادیں بے خبر کن لمحوں میں آ جاتی ہیں، گوری آٹا گوند رہی تھی نمک ملانا بھول گئی۔